जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं तामीर एक्सपो 2022 के ऊपर, और आपको बताते चलें कि 24, 25, 26 जून को कराची के एक्सपो सेंटर में ये नुमाइश होने जा रही है। कराची और पूरे मुल्क भर के तामीराती शोबे के लिए एक बहुत बड़ा कदम है, जिसमें मुख्तलिफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स जो हैं पूरे मुल्क के, वो शरीक हो रहे हैं। लोगों को भी एक चांस मिलेगा कि वो कंपैरिजन के तौर पे एक ही छत के नीचे बहुत से बिल्डर्स एंड डेवलपर्स और रियल इस्टेट के जो लोग हैं उनसे मुलाकात कर सकते हैं, और अपनी जो ख्वाब होता है हर शख्स का एक अपने घर के हवाले से, उसको शर्मिंदा ताबीर कर सकते हैं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं ब्रांड एम्बेसडर हैं, मशहूर व मारूफ आर्टिस्ट हैं, सियासत में भी हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब साजिद हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम साजिद डॉक्टर भाई, साहब, खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया सर। नहीं नहीं, बहुत बहुत मैं मतलब मेट्रो का मैं बड़ा पुराना फ़ैन। थैंक यू सर, थैंक यू सर। तामीर एक्सपो जो 2022 जो कि एक्सपो सेंटर में होने जा रही है, क्या कहेंगे सर इसके हवाले से? क्या उम्मीदें हैं और किस तरीके से ये ऑर्गेनाइज की जा रही है? देखिए, एक तरफ तो आपको पता है कि जब भी आपने किसी चीज़ में तरक्की हासिल करनी हो तो उसको ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत होती है। अब हमारी डेवलप हो गई है बहुत ज़्यादा रियल इस्टेट की इंडस्ट्री, और अब ज़रूरत है इसको किसी तरह सही रास्तों पे डाला जाए। तो उसका पहला कदम इन सबको जमा करना होता है, ताकि एक दूसरे से एक लिएज रह करें। फिर एक इंडस्ट्री है, इनके मसाइल भी एक तरह के हैं, मिल के ज़्यादा अच्छे तरीके से हल कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि पाकिस्तान में इस वक्त जो जमूद है, हम इस एक्सपो के थ्रू उसको भी तोड़ना चाहते थे कि भाई अब पाकिस्तान में जैसा कि इस वक्त सिचुएशन दुनिया भर के हवाले से, प्राइसेस के हवाले से, बढ़ती हुई कीमतों के हवाले से, हर चीज़ के हवाले, तो कोई ना कोई ऐसी चीज़ करें कि जहाँ कराची के लोग, शहर के लोग निकलें बाहर। तो ये एक बहुत बड़ा मौका इसके लिए भी हमने किया, क्योंकि हालांकि इस वक्त आप देखें डॉक्टर साहब के दुनिया भर में रियल इस्टेट इस वक्त बड़े बुरे हाल में है। पैसे की सिचुएशन भी ख़राब है, इकोनॉमीज़ दुनिया भर की। बट इसी तरह किक स्टार्ट करेंगे। इसी तरह जब आप इंतज़ार कब तक करते रहेंगे कि डिज़ास्टर आया फिर आप इंतज़ार करें? तो ये जो इनिशिएटिव है तामीर और ख़ास तौर पे मुनव्वर एसोसिएट्स का, ये मैं समझता हूँ बड़ा ज़बरदस्त था हमारे शहर के लिए। और हर आदमी को छत चाहिए, और उसको चाहिए कि अच्छे तरीके से मिले। फिर सारी ज़िंदगी की जमा पूंजी होती है उसमें उसमें बड़े स्कैम्स भी हैं, अच्छे बुरे हर तरह के लोग मौजूद हैं, जिस तरह हर इंडस्ट्री में होते हैं। तो इन्फॉर्मेशन देने के लिए भी ये इम्पोर्टेंट है कि आपका जो कंज्यूमर है उसको इन्फॉर्म किया जाए। तो ये सारी चीज़ें बहुत पॉजिटिव हैं, और मैं समझता था कि ये जो तामीर का जो आइडिया है, ये एक्सपो बाहर भी ले जाया जा सकता है दुनिया भर में, एक सॉफ्ट इमेज के हवाले से। फिर इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से हमें इन्वेस्टमेंट्स चाहिए। हमारे जितने भी एक्सपर्ट्स हैं और बाहर के लोग हैं, वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं। बैरून ममालिक रहने वाले लोग जो हैं वो इसमें बहुत बड़ा एक अपना कंट्रीब्यूशन डाल सकते हैं। हर शख्स वहाँ का भी चाहता है कि उसका यहाँ पे भी एक घर हो। सर, माजी में वफाकी हुकूमत चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रही है और नया पाकिस्तान स्कीम दी गई, तमाम कुछ किया गया, लेकिन सिंध हुकूमत की जानिब से उसको इस तरीके से बैक नहीं किया गया। आप सियासत में भी मौजूद हैं, तो इसलिए मैं आपसे ये जो है ना ये यानी इस वक्त ये जुर्रत कर सकता हूँ कि आपसे सवाल करूँ कि क्या अब सिंध हुकूमत और वफाकी हुकूमत एक पिच पे है ताकि तामीराती शोबे की जो शिकायत हैं उनको एड्रेस किया जा सके? देखिए, इस वक्त बगैर किसी इस एसोसिएशन के, एज ए पाकिस्तानी जो मैं हूँ, अंदर से दिल से मैं सिर्फ पाकिस्तानी, और हर पाकिस्तानी चाहता है उसकी तरक्की करे, इस पाकिस्तान की तरक्की, उस सब की तरक्की। तो एक तरफ तो ये है कि आप ये देखें कि इससे पहले इस किस्म की कोalition का तसव्वुर नामुमकिन था, क्योंकि ये डायमेट्रिकली अपोज्ड हैं इन टर्म्स ऑफ फिलोसफीज। कहाँ पीपल्स पार्टी, PMLN, JUI, मगर इन्होंने अगर मिल के सोचा है पहली दफ़ा बका के लिए, क्योंकि ये पुराने प्लेयर्स हैं, ये नई नहीं है, और इनमें जितने भी लोग हैं वो पाकिस्तानी हैं। इनमें जितने भी पार्टीज़ के लोग होते हैं ये पाकिस्तानी लोग होते हैं। वोटर उस वक्त जब इलेक्शन होता है उस वक्त तो होता है, उसके बाद तो अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो जाते हैं। किसी भी हुकूमत का काम ये होना चाहिए कि वो आम आदमी को फैसिलिटेट करे कारोबार बढ़ाने के लिए। वो अभी तक अनफॉर्चुनेटली हो नहीं सका। तो मैं कह रहा था कि कोलिशन जो है अब ये बड़ी यूनिक है। अगर ये चल जाए तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, और ये मैं बिल्कुल अपने तजर्बे के हवाले से कह रहा हूँ कि चल सकेगा। अब रह गया एक पार्टी नहीं मान रही, तो उस पार्टी से बड़ी दरख्वास्त है कि मान जाए, माने सबको, एक दूसरे के साथ चलें, पॉजिटिवली आगे। देखिए हाँ बिल्कुल। और ये मेरे ख्याल से बहुत उम्मीदें हैं उनसे भी। मैं हालांकि एक पार्टी में हूँ और अब दूसरी पार्टी की बात कर रहा हूँ, लेकिन उनसे उम्मीदें हैं बहुत लोगों को, और हमें ये उम्मीद थी कि ये आसानियाँ करेंगे। लेकिन अभी तक जिस तरह का बेलिजरेंट और जिस तरह का मुज़ाहिमती इन्होंने
لائمل اختیار کیا, اس سے بڑا ٹینشن ہے ڈسٹرب کیا ہوا ہے ملک کو. ہر چیز, اور وہ خود بھی ڈسٹربڈ ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ کے پی کے حوالے سے وہ بھی ہمارے لوگ ہیں, سب ہم ہی ہیں یار, ہم ہی مرتے ہیں, ہم ہی ایک دوسرے کو مار رہے ہیں. جب تک یہ بڑے لڑ رہے ہیں اس وقت تک کم از کم عوام میں دوستی ہو جائے, ہم یہ بھی چاہتے ہیں. تو یہ ایک بڑا مشکل مرحلہ ہے, لیکن ہم ہی نکالیں گے. تو یہ کولیشن سے میں بہت ایکسپیکٹ کر رہا ہوں اور کہ یہ بہت اچھا کرے گی. اچھا سر, اب اکانومی کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ اس وقت مہنگائی میں جس طریقے سے بڑھتی جا رہی ہے, مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے, تعمیراتی شعبے میں بھی انفلیشن بہت ہے. کوئی بلڈر اگر ایک پروجیکٹ لانچ کرتا ہے تو لانچنگ پرائز پہ اس کو ڈیلیور کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. بڑے نام اب بھی کر رہے ہیں اور جس پرائز پہ بک کیا جاتا ہے پروجیکٹ ہینڈ اوور بھی کیا جاتا ہے, لیکن ایسے کم لوگ ہیں. کس طریقے سے ممکن بنایا جائے گا کہ لوگ جن پروجیکٹس میں انویسٹ کر رہے ہیں ان کو وقت پہ پروجیکٹ ڈیلیور ہو جائے اور اسی پرائز پہ ہو جس پہ بک کیا گیا؟ یہ ساری چیزیں ڈاکٹر صاحب آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں, لاز موجود ہیں, امپلیمنٹ کرنا ضروری ہے. امپلیمنٹ کرنے کے لیے آپ کو اور میرا ول ہونا چاہیے. جب سارے مل کے سوچ لیں گے کہ بھائی لیفٹ سے جانا ہے تو پھر لیفٹ سے ہی جانا ہے. لیکن یہاں ایک ٹینڈنسی ہے, اور وہ شاید آپ کی اور میری نہیں ہے, دنیا بھر میں انسانوں کی ہوتی ہے. تھوڑی سی کرپشن, تھوڑا سا یہ, تھوڑا سا وہ, لیکن میجرلی نہیں ہونا چاہیے. پاکستان میں المیہ یہ ہے کہ شاید میجرلی ہو رہا ہے. آپ دیکھیں ڈیفینس جو بہت کلین ہے, اور جہاں جہاں ڈیفینس ہے بڑا کلین ہے, ان کا ٹرانزیکشنز بھی بڑی کلین ہے. کنٹونمنٹ ایریا اور ڈیفینس یہ بڑے طریقے, اس طرح کاش پورا جو ہے کاش پوری جگہ ہو سکے, ایک بات. لیکن جب تک جو اسٹیک ہولڈرز ہیں, جب تک وہ آ کے کچھ اپنی لالچ کم کر کے اور ایک دوسرے کو چلنے کا موقع نہیں دیں گے, اسی طرح چلتا رہے گا انفارچونیٹلی. لیکن چلتے رہنا چاہیے بلند. دیکھیے کام چلتے رہنا چاہیے, اچھا یا برا. ہر آدمی کو چھت ملنی چاہیے, یہ ہے. اور جس طرح کا ہم اب یہ سوشل جو ہماری اس وقت سچویشن ہے, اس کی وجہ یہ کہ ہم ایک دوسرے کو مار کے شاید سمجھتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہوگا, دوسرے کی نقصان پہ ہمیں فائدہ ہونا چاہیے. یہ شاید ایٹیٹیوڈ چینج ہونا چاہیے. آپ کے فائدے میں اگر میرا فائدہ ہو رہا ہے اور میرے نقصان میں آپ کو نقصان ہو رہا ہے, یہ اچھی پارٹنرشپ. یہ سوچنا چاہیے کہ آپ کا فائدہ ہوگا, کل کو ہو سکتا ہے میرا بھی آپ سے فائدہ جڑا ہوا. گورنمنٹ کو تھوڑا سا ریلیکس کرنا چاہیے, ان کو دینا چاہیے ایک سوشل رسپانسبلٹی ہے. اتنی بڑی بڑی ڈیزاسٹرز ہو جاتے ہیں بلڈنگ کے حوالے سے, آپ کے سامنے ہے. یہ ہماری نیگلیجنس ہی نہیں ہے, یہ ہماری ٹوٹل اگنورنس ہے. اگر اس کو ہم طریقے سے لے کے چلیں اور لوگوں کو سمجھا کے چلیں تو یہ بڑی جلدی حل ہو سکتا ہے. اچھا سر, مجھے بتائیے گا کہ چونکہ آپ نے بڑی محنت کانسرٹس کے حوالے سے بھی کی ہے, سجاد علی صاحب کو, حمیرہ ارشد کو, کیا کانسرٹس کی جو اٹریکشن ہے وہ کیا ہے؟ دیکھیے بہت عرصے سے ختم ہے, اور پاکستان میں یہ بڑا المیہ ہے کہ رات کو آدمی کیا کرے. میں نے اسی لیے کہا اپنے تعمیر والوں سے کہ ضرور اس میں گانے اور بجانے کی, اس لیے کیونکہ دیکھیے لائف ایک سیلیبریشن ہے میرے حساب سے, ہمیں سیلیبریٹ کرنا ہے, زندگی کو گزاریں گے. اچھا رونقیں کراچی کی واپس آنی چاہیے. ہم رونقی لوگ ہیں, ہم مسلمان لوگ ہیں, مگر ہم رونقی لوگ ہیں. ہمیں شوق ہے, آپ لاہور چلے جائیں, کراچی میں تو ہم نے دیکھا اپنی جوانیوں میں, اب بڑا افسوس ہوتا ہے ہمیں کہ رات کو کچھ بھی نہیں ہے. ہم نے تو رات کے 4-4 5-5 بجے جا کے پراٹھے کھائے ہیں, چائے پیے, آزادی سے گھومے. کاش ہمارے بچے اسی طرح کا وقت دیکھیں. نہ کووڈ تھا, نہ لاک ڈاؤنس تھے, نہ لوڈ شیڈنگ کا یہ عالم تھا, نہ کچھ تھا. یہ ہمیں سب برداشت کر کے نکلنا پڑے گا. آپ کو یاد ہوگا سر, لوگ اپنی ریکارڈنگز وغیرہ آپ لوگ ختم کر کے کھارا در کے باکڑا ریسٹورینٹ پہ جا کے ابھی بھی دل چاہتا ہے, مجھے بڑا ابھی بھی دل چاہتا ہے. اور اگر آپ تھوڑا ابھی بھی وقت کریں, دیکھیے آپ دنیا بھر میں ہی تو ہے, یہ لوگ نکلتے ہیں رات کو. جب محنت کرتا ہے تو آدمی رات کو جا کے کچھ کوئی ٹی وی دیکھتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے, لیکن زیادہ تر نکلتے ہیں لوگ باہر دنیا میں. ہمارے یہاں کم ہے, شادیوں میں جاتے ہیں زیادہ تر, اور وہاں بھی. تو یہ تھوڑا بدلنا پڑتا, تفریح دبا کے لیے کرنا پڑے گا. کانسرٹ ہے, او یس, بڑی مشکل سے مانے ہیں. وہ دبئی میں ہیں, آ رہے ہیں, لیکن میں دبئی ابھی گیا تھا تو سجاد نے انتہائی میرا خیال رکھا, اس کی پوری فیملی نے. میں بالکل فیملی کی طرح. کم سجاد علی کے کانسرٹس کراچی میں دیکھنے کو ملتے ہیں. کیا استاد ہے, اب تو وہ اپنے فن کی مطلب بلندیوں کو چھو رہے ہیں, اور جو بھی دیکھے گا وہ بڑا خوش نصیب ہوگا. تو میں تو وہاں موجود ہوں گا, آپ بھی ہوں گے وہاں انشاءاللہ. اور حمیرہ بھی اپنی جگہ ایک سما باندھ دیتی ہیں. اور پھر قوالی, آپ کو پتہ ہے ہم پاکستان میں قوالیوں کے کریزی ہیں. میں تو حال بھی پڑ جاتا ہے, ہم تو ایسے لوگوں میں سے ہیں. یہ رونقیں واپس لانے کی بات ہے. دیکھیے بہت ہو گیا, ہر آدمی آ کے پاکستان روک دیتا ہے, زیادتی ہے. میں کھلے اور چلے اور ہم چلے, اور رونقیں ہونی چاہیے. کیا میسج دینا چاہیں گے لوگوں کو جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں؟ یا دیکھیے میں میسج ایک بڑا سمپل میں ضرور دینا چاہوں گا آج,
کہ پاکستان ابد تک کے لیے، اور اگر آپ ایٹرنیٹی انشاءاللہ۔ کو سمجھ لیں کہ ایٹرنیٹی فزکس کا حصہ ہے، کہ یہ جو اسپیس ہے ہماری یہ لامتناہی ہے، اس کا کوئی خاتمہ نہیں ہے ہمارے رب کی طرح، ہمارے ملک کی طرح. تو جو بھی آپ کے سامنے کہتا ہے کہ ملک کو خطرہ ہے، اس کو تو آپ پہچان لیں. کوئی خطرہ نہیں ہے، نہ ہوگا. ہم جیسے لوگوں کو کیا خطرہ ہے؟ صرف آپس میں ایک دوسرے سے خطرہ ہے. ایک دوسرے سے محبت کرنا سیکھیں، پیار کریں. پاکستانیوں ایک دوسرے سے پیار کرو بس. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ساجد بھائی، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، تعمیر ایکسپو کے برانڈ ایمبیسڈر ساجد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر.